एक तो वो कैटेगराइज करने वाला कौन होता क्यों जी, मैं कंपेयर क्यों नहीं कर सकता? मेरी लत है नहीं? वो आपके अंदर के खौफ हैं जो मेरे से पता नहीं क्यों इतने मरूब रहते हैं आप कि यार इसके बैठने का अंदाज, इसका बोलने का स्टाइल बड़ा तहक्कुमाना है। किस कदर तहकीर थी आपकी इस गुफ्तगू में। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हुमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। सुहेल अहमद को अजीजी का नाम मैंने दिया, जिसे वो पिछले 12 सालों से खा रहे हैं। ऑडियंस के सामने शो करने से सुहेल अहमद ने मना किया, मैंने कभी इनकार नहीं किया। आफ्ताब इकबाल ने सुहेल अहमद की असलियत खोल दी, यानी कि जो इल्ज़ामात लगाए गए थे सुहेल साहब की जानिब से, आज आफ्ताब इकबाल साहब जो है 1 घंटे का व्लॉग लेकर उनका तिया पांजा करने आ गए हैं। यकीन करें कि ऐसी ऐसी कहानी खोली कि कानों को हाथ लगाने को दिल चाहता है। सुहेल अहमद सिर्फ एक एक्टर है, मैं राइटर भी हूँ, डायरेक्टर भी हूँ। इसकी हिम्मत कैसे हुई मुझे बातें सुनाने की? मैं इसको बनाने वाला हूँ और ये समझता है कि ये दुनिया के सामने मेरे बखिए उधेड़ के रख देगा और मैं कोई जवाब नहीं दूंगा। ये इसकी बहुत बड़ी गलती है। सुहेल अहमद को बात करने की तमीज़ नहीं, वो कैसे दानिश्वर बन सकता है? उससे तो उर्दू बोलना सही से नहीं आती है। आफ्ताब इकबाल पूरा स्क्रिप्ट लेके हाजिर हो गए। सुहेल अहमद की 10 मिनट की गुफ्तगू का 1 घंटे में पूरा का पूरा सबूतों समेत जो है भांडा फोड़ दिया, जवाब दिया। क्या सुहेल अहमद की सारी बातें सच साबित हुई हैं? क्या तीर निशाने पे लगा है? क्या उन्होंने जो बोला उसको सच साबित कर दिया है आफ्ताब साहब ने? क्योंकि जिस तरह से ओवर रिएक्शन आ रहा है, इससे ऐसा लगता है कि हाँ बातें सच थी, क्योंकि लोगों का बड़ा ही मिक्स रद्द अमल आ रहा है। तो आप देखते हैं कि उन्होंने क्या कहानी सुनाई है। आज की वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको इल्म हो सके कि हमारे ये इतने पढ़े लिखे जो अपने आप को दानिश्वर समझते हैं, एक इतना बड़ा राइटर डायरेक्टर अपने आप को समझता है, दूसरा जो है कितना बड़ा सीनियर अदाकार है, इनको इतनी समझ बूझ नहीं है कि दुनिया के सामने जगहसाई नहीं करते। मसले होते हैं तो कॉल की जाती है, ना कि दुनिया को सुनाया जाता है। अच्छा जी, वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आप भी नतीजा अखज़ कर सकें और कमेंट दें, बताएं कि क्या ये सही कर रहे हैं। वही हुआ जिसका अंदेशा था कि सुहेल अहमद साहब ने जो चिंगारी दिखाई थी या चिंगारी फेंकी थी, चिंगारी लगाई थी, वो आफ्ताब इकबाल ने उसका बॉम्ब फोड़ना ही फोड़ना था। सुहेल अहमद की जो ज़ाती हमले हैं, जो उन्होंने ज़ाती हमले किए, उसके बाद आफ्ताब इकबाल 1 घंटे का व्लॉग लेकर हाजिर होते हैं और उन्होंने सुहेल अहमद के राज खोलना शुरू कर दिए हैं। यानी कि हम लोग बाजियों वाला काम करना शुरू हो गए। हमारे मर्द हजरात जो कि इतने पढ़े लिखे हैं, देखें मुझे तो ये बात समझ नहीं आई कि इतना सीनियर अदाकार सुहेल अहमद साहब जो हैं, उनको क्या ज़रूरत पड़ी बैठ के जो है वो इतनी ज़ातियात पे बात करने की। अब उन्होंने की है तो अब जवाब देने के लिए भी आफ्ताब इकबाल पीछे थोड़ी हटेंगे। उन्होंने तो पकड़ के ऐसी ऐसी बातें बताई हैं, क्या बताऊं मैं आपको। अब जो ज़ाती हमले किए गए थे, अब उन्होंने उन्हीं के राज खोलना शुरू कर दिए हैं। आफ्ताब का कहना है कि सुहेल अहमद जिस अजीज़ी के नाम से आज तक शो कर रहा है, आज तक पैसा कमा रहा है, आज तक इस नाम को कैश करवा रहा है, वो नाम आफ्ताब इकबाल का ही दिया हुआ है। और ये एहसान फरामोश है, इसको शर्म नहीं आती, ये एहसान भूल के जो है मुझ पर ही वार कर रहा है। यानी कि जो इसको बनाने वाला, जो इसको पहचान दिलवाने वाला, ये उसी की जो है ठुकाई कर रहा है। खैर, पहचान देने वाली ज़ात तो अल्लाह की है, बनाने वाली ज़ात तो अल्लाह की है, लेकिन कोई ना कोई जो है बीच में अल्लाह का वसीला बनता है बंदा। तो अब वो कहते हैं, वो क्लेम करते हैं कि अजीज़ी मैंने जो है इनको नाम दिया था। सुहेल अहमद एक अच्छा एक्टर है, लेकिन सुहेल अहमद समेत बाकी थिएटर आर्टिस्ट को टीवी पर इंट्रोड्यूस करवाने वाला राइटर और डायरेक्टर मैं ही हूं और कोई नहीं है। और आज ये मुझे आंखें दिखा रहा है, आज मेरी ही इज्जत को तार तार करने की कोशिशें कर रहा है। आफ्ताब इकबाल के व्लॉग पर फैंस का मिला जुला रिएक्शन जो है वो रहा। कुछ ने कहा कि आफ्ताब इकबाल तनकीद बर्दाश्त नहीं कर सके और सुहेल अहमद को सच्चा साबित कर दिया। कुछ का कहना था कि जी आफ्ताब इकबाल का जवाब उनको नहीं देना चाहिए था, वो जितने सीनियर हैं, जितनी उनका नाम है, उनको इसको इग्नोर करना चाहिए था और आगे बढ़ना चाहिए था। जब आप किसी चीज़ का जवाब देते हैं, वो भी पूरा का पूरा इतना लंबा, तो कहीं ना कहीं आप गलत होते हैं और आप उसको सच मतलब अपने आप को सच्चा साबित करने की कोशिश कर रहे होते हैं। जब कुछ लोग इस पर बात कर रहे हैं, उनका कहना है कि आफ्ताब इकबाल ने सुहेल अहमद को आईना दिखा दिया। यानी कि दोनों के फैंस मौजूद हैं, लेकिन नुकसान किसका हो रहा है? पाकिस्तान का। पाकिस्तान के इतने मायानाज दो बंदे अपनी अपनी फील्ड के जो है, अगर हम बात करें, दोनों ही जो है वो अपने लोहा मनवा चुके हैं। एक इतना बड़ा अदाकार है
ایک اتنا بڑا ڈائریکٹر اور جو ہے ایکٹر تو نہیں کہنا چاہیے, لیکن ابھی جو وہ بیٹھ کر کر رہے ہیں وہ ایکٹنگ ہی ہوتی ہے. تو اتنے بڑے سمجھدار لوگ جن کا تجربہ اتنا زیادہ ہے, سب کی عمروں سے زیادہ تو ان کا تجربہ ہوگا, لیکن بات یہ کہ کہتے ہیں کہ ساری زندگی انسان جو ہے وہ سیکھتا رہتا ہے, لیکن انسان کو یہ پتہ نہیں چلتا, یہ تمیز نہیں آتی کہ کون سی بات کس وقت کہاں پر کرنی ہے. تو جب آپ ایک دوسرے پر الزام تراشیاں کریں گے, ابھی دیکھیں بگا صاحب نے کس طرح سے جو ہے وہ کی تھی راحت فتح علی خان پہ, آپ مطلب کیا کر رہے ہیں؟ سوشل میڈیا کا پازیٹیو استعمال بھی تو کیا جا سکتا ہے. ضرور آپ نے ایک دوسرے کے کپڑے اتارنے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتا دوں, جب آپ ایک دوسرے کے کپڑے اتارتے ہیں نا تو ننگا پاکستانی ہوتا ہے, پاکستان کو ننگا کر رہے ہیں. لیکن یہ ان لوگوں کی جو ہے نا سمجھ اور عقل سے بہت دور باتیں ہیں. سہیل احمد صاحب یقیناً جی دور حاضر کے مایہ ناز فنکار ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, بہت بڑے اداکار ہیں, بہت اچھے فنکار ہیں. بہرحال آفتاب اقبال صاحب پر بیجا تنقید کر گئے, وہ پتہ نہیں کس دھن میں تھے. اس ویڈیو میں آفتاب صاحب نے جس صبر و تحمل سے مناسب پیرائی میں وضاحت کی ہے, اس میں بھی لوگ خراج تحسین دے رہے ہیں کہ بھئی چلو یہ جو ہے انہوں نے طریقے سے جواب دیا. جس طرح سے عزیزی جو ہیں وہ مان انہوں نے نہیں رکھا, بھرم نہیں رکھا, کہتے گئے کہ مجھ سے زیادہ ہو گیا, مجھے اتنا نہیں بولنا چاہیے تھا. جب آپ کہہ بھی رہے ہیں زیادہ ہو گیا, آپ اپنا پوڈ کاسٹ کرنے آئے ہیں, آپ اپنے اوپر انٹرویو دینے آئے ہیں, لیکن ہمارے اداکار کیا کرتے ہیں کہ اپنے سے زیادہ, کہیں پہ میں نے سنا تھا کہ ہمیں اپنے سے زیادہ جو ہے دوسروں کی خوش رہنے کی فکر ہے, ہم اپنی جو غموں کو بھلاتے ہیں. کیوں کہ ہم اپنی خوشیوں کو جو ہے وہ ختم کرتے ہیں, کیوں کہ یار فلاں بندہ خوش ہے تو اپنے زندگی کو ہم برباد کر رہے ہوتے. انٹرویو آپ کا ہو رہا ہے, آپ اپنے بات کریں, لیکن نہیں, ہم نے سب پہ بات کرنی ہے. اور بڑی مزے کی بات ہے کہ لوگوں کو یہ تنقید بڑی پسند آ رہی ہے. مجھے ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ اپنی عوام کو کیا ہو گیا ہے. اگر کوئی بلا وجہ اٹھا کے تنقید کر رہا ہے اور اتنی بیجا تنقید کر رہا ہے اور بڑے کچھ گندے الفاظ اور برے الفاظ استعمال کر رہے ہیں, تو عوام کے لیے جی بہت اچھا کیا, ایسا ہی ہونا چاہیے تھا. جب ہم یہ سوچ کے بیٹھے ہوئے ایسا ہی ہونا چاہیے تھا, تو پھر ہمارے اندر صبر و تحمل کہاں سے آئے گا؟ اصل پوائنٹ جو اس نے اٹھایا, ان پر آفتاب کی بولتی جی بند ہو چکی ہے. بہت ساری ایسی باتیں جس پہ آفتاب اقبال کو جواب نہیں دے پائے. آفتاب صاحب اسے کہتے ہیں کہ ٹکر کے لوگوں سے پالا پڑنا, خدارا انسان کو انسان سمجھیں, کیا ٹکر کے لوگ, یہی اپنے لوگ ہیں, ہم اپنے ہی ہیں, اپنوں کو ہی ہم ٹکر دے رہے ہیں. کس بات پہ اپنی زبان جو ہے ان کے خلاف استعمال کر کے. آفتاب صاحب اتنی بڑی پرسنالٹی ہیں, یقین کریں اس کے بعد اتنا اوور ریئیکٹ کرنا ان کا بنتا نہیں تھا. کرٹیسزم کو برداشت کرنا چاہیے, اگر وہ کسی کی ذاتی رائے تھی تو اس کو برداشت کرنا چاہیے تھا. ویسے چترول اچھی کی ہے سہیل احمد صاحب نے, اور مزے کی بات یہ ہے کہ جس دن وہ لکھ کر لے کر آ گئے, ابھی تو انہوں نے ایسے ہی بول دیا جو ان کے دماغ میں آیا, وہ لکھ کر لے کر آ گئے, تو پھر کیا بنے گا؟ بہت سے فینس جی دونوں آرٹسٹ کی لڑائی سے خوش نہیں ہیں اور کامنٹ کر رہے ہیں کہ میڈیا پر ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ کی پرسنل اختلافات ہیں تو اس کو خود سارٹ آؤٹ کریں, دنیا میں جگہ ہسائی نہ کریں. لیکن ہمارے اداکار اور ڈائریکٹر اور جتنے ہمارے پاکستانی, ان کو مزہ ہی نہیں آتا جب تک پوری دنیا کو سنانا دیں. اس سے پہلے سہیل احمد نے جی آفتاب اقبال کے لیے بہت سخت باتیں کی تھی, تھوڑا سا آپ کو یاد کرواتی چلوں. انہوں نے کہا یہ جاہل آدمی ہے, ایسے چوڑا ہو کے بیٹھتا ہے, میں بتاؤں کب اس کے ہونٹ خشک ہونے بند ہوئے تھے, اس کو خود نمائی کا بڑا شوق ہے. سہیل احمد نے آفتاب اقبال کو جی اس طرح سے بے نقاب کیا. آفتاب اقبال دوسروں کی بھی عزت کرنا سیکھیں. سہیل احمد صاحب نے بڑے تنقید کے تیر برسائے تھے. آفتاب اقبال تو کل کا بچہ ہے, شو ہٹ کروانے والے کامیڈینز ہیں, آفتاب اقبال نہیں. یہ تو خیر ٹیم ورک ہوتا ہے, لیکن ان کی اپنی رائے ہے. اگر آفتاب اقبال میں دم ہے تو تنہا شو کر کے دکھائیں. یہاں تنہا کوئی وزیر اعظم کے لیے نہیں کھڑا ہوتا, تو شو تو ایک ٹیم ورک ہوتا ہے. لیکن وہ ان کی اپنی سوچ ہے, انہوں نے انٹرویو میں جو بھی بولا. اسٹیج اور ٹی وی کی دنیا کے معروف اداکار سہیل احمد نے بہت زیادہ جو ہے باتیں کی تھیں, اور احمد علی بٹ کے ساتھ انہوں نے پوڈ کاسٹ کیا تھا جس میں انہوں نے آدھے سے زیادہ پروگرام جو ہے وہ انہی پر کیا تھا. آفتاب اقبال کے حوالے سے بتایا تھا کہ یہ جو ہے ایسا بندہ ہے, صحیح نہیں ہے, اس کو تو کچھ بھی نہیں آتا. یہ جو ہے کون ہوتا ہے کامیڈینس یا ان کی کیٹیگریز بنانے والا, یہ جو ہے اپنے آپ کو صحیح کرے, یہ لوگوں کو جو ہے بڑی تنقید لوگوں پہ کرتا ہے, خود یہ بالکل جو ہے صحیح بندہ نہیں ہے, یہ بڑا فلاپ آدمی ہے. اور آپ دیکھیں کہ کافی زیادہ باتیں انہوں نے کی تھیں. تو کامنٹ سیکشن میں جا کے بتائیں کہ کیا اس طرح سے لڑائی کرنا اتنے سینئر لوگوں کی بہتر ہے یا نہیں ہے, اور یہ بتائیں کہ آفتاب اقبال نے جو جواب دیا ہے, کیا کرٹیسزم پہ اس طرح سے جواب دینا بنتا ہے کہ آپ 1 گھنٹے کا بھاشن دینا شروع کر دیں؟ آپ کی رائے جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے. سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.